अला मिन मुस्तगफिरिन फागफिर लहू अला मिन मुस्तरज़िकिन अरज़ुक़ लहू अला मुब्तलन फवाफियहू कदा अला कदा हत्ता यतलुअल फज्र। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बे कायनात आसमान दुनिया में तशरीफ ले आते हैं और आसमान दुनिया में आकर फरमाते हैं, दुनिया के अंदर कौन है, हल मिन मुस्तरज़िकिन अरज़ुक़ लहू, कौन है जो रिज़्क़ की तलाशी करने वाला, मैं उसको रिज़्क़ अता फरमाऊं। हल मिन मुस्तगफिरिन फअगफिर लहू, कौन है जो अपनी बख्शिश तलब करने वाला, मैं उसकी बख्शिश करूं। हल मिन मुब्तलन फअआफियहू, कौन है जो मुसीबत के अंदर मुब्तला, कौन है जो बीमारियों के अंदर मुब्तला, कौन है जो मुशक्कत के अंदर मुब्तला, मैं उसकी मुशक्कत को, उसकी मुश्किल को दूर करूं। अला कदा हत्ता यतलुअल फज्र, ये अमल जो है वो सुबह तक जारी रहता है, तुलुए फजर तक जारी रहता है। अल्लाह रब्बे कायनात आसमान दुनिया से आकर निदा लगाते रहते हैं, कौन है जो बख्शिश तलब करने वाला, मैं उसकी बख्शिश करूं। कौन है जो रिज़्क़ मुतलाशी, मैं उसको रिज़्क़ अता करूं। कौन है जो अपनी मुशक्कत को दूर करवाने वाला, मैं उसकी मुशक्कत को दूर करूं। इसलिए मौजूद सामीन, अजीम रात है, इस रात के अंदर अल्लाह रब्बे कायनात आसमान दुनिया में तशरीफ ले आते हैं और निदाएं लगाते रहते हैं सुबह तुलुए फजर तक कि कौन है जो रिज़्क़ मुतलाशी, उसको मैं रिज़्क़ अता करूं। कौन है जो मुसीबत ज़दा, मैं उसकी मुसीबत को दूर करूं। कौन है जो गुनाहगार, उसके मैं गुनाहों को माफ़ करूं और अपनी माफ़ी, उसके वो अपनी माफ़ी चाहने वाला, उसको की उस माफ़ी को मैं कबूल करूं। मौजूद सामीन, इस रात के अंदर हमें कसरत के साथ क़याम करना चाहिए, तौबा इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए, अल्लाह ताला के हुजूर खड़े होकर नवाफिल पढ़कर गिड़गिड़ा कर अपने लिए मग़फ़िरत की दुआ करनी चाहिए। यह अजीम रात है। इस रात के अंदर अल्लाह रब्बे कायनात ने बयान फरमाया कि हर तरह के मामला तकसीम किए जाते हैं। मौत का मामला, मौत का फैसला भी इस रात के अंदर वो तकसीम किया जाता है कि किसने किस जगह पर मरना, फौत होना है। मौजूद सामीन, हर तरह के फैसले इस रात के अंदर किए जाते हैं। किसको ज्यादा रिज़्क़ का, यानी किसके रिज़्क़ के अंदर इजाफा किया जाए, किसने दुनिया के अंदर आना है, किसने दुनिया को छोड़ जाना है, ये सारे के सारे फैसले इस रात के अंदर किए जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा कानत लैलतन निस्फ़ि मिन शुबान, जब निसफ शुबान की रात हो, यानी शबे बारात हो, फ़क़ूमू लैलहा वसूमू नहारहा, फ़क़ूमू लैलहा वसूमू नहारहा, इस रात को क़याम किया करो, क़ूमू लैलहा, क़याम किया करो इस रात को, वसूमू नहारहा, शुबान के महीने के दिन के अंदर तुम रोजे रखा करो, इसलिए कि ये अजीम अमल है। शुबान के महीने में रोजे रखा करो, रात को क़याम किया करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को, तमाम अल्लाह के बंदों को ये दर्स दे दिया कि रात को क़याम किया करो, दिन को रोजे रखा करो। इसलिए मौजूद सामीन, इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जब शबे बारात हो तो 15 शोबान का दिन गुजर चुके, तो 15 शोबान की जब रात गुजर चुके तो उसके बाद रोजे ना रखा करो, रोजे ना रखा करो। क्यों? इसलिए कि कमजोर हो जाता है इंसान। मना फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, शोबान की 15 तारीख तक यानी रोजे रखो, शोबान की 15 के बाद रोजे ना रखो। क्यों? इसलिए कि कमजोर और नाइफ हो जाता है इंसान और हो सकता है कि इंसान के फर्जी रोजे भी कदा हो जाएं। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया अपने उम्मतियों को, फरमाया कि शोबान की 15 तारीख तक रोजे रखो, 15 के बाद रोजे ना रखो। इसलिए मौजूद सामीन, अल्लाह रब्बे कायनात के पाक पैगंबर आमना के दुल्हन यतीम मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया,
فَيَغْفِرُ لِجَمِيعِ خَلْقِهِ إِلَّا لِمُشْرِكٍ أَوْ مُشَادِدٍ۔ اس رات کے اندر ہر ایک انسان کی مغفرت کر دی جاتی ہے، اور پھر فرمایا اس طرح مغفرت کر دی جاتی ہے جس طرح بنو کلب قبیلے کی بکریوں کے اوپر بالے، ان بالوں سے بھی زیادہ انسانوں کی بخشش و مغفرت کر دی جاتی ہے، کیونکہ یہ مغفرت والی رات ہے، عظمت والی رات ہے۔ اس لیے بنو کلب قبیلے کی بکریوں کے جسم کے اوپر جتنے بھی بال ہیں ان بالوں سے بھی زیادہ انسانوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ پھر فرمایا کہ کچھ لوگ ہیں جن کی مغفرت نہیں ہوتی اس رات کے اندر بھی، فرمایا الا لمشرکین، ایک وہ انسان ہے جو مشرک ہو، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہو، جو اللہ کو حاجت روا مشکل کشا نہ مانتا ہو، اس کے اس رات کے اندر بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ او مشاجن، یا وہ والا شخص جس کی مغفرت نہیں ہوتی جو جس کے دل کے اندر کینہ ہو، بغض ہو، حسد ہو، اس کی مغفرت نہیں ہوتی۔ اس لیے معزز سامعین اپنے دلوں کو صاف کریں۔ دل کے اندر بغض ہو، اگر بخل ہو تو کبھی بڑے سے بڑے حاجی بن جائیں، بڑے بڑے سجدے کریں، ساری رات قیام کریں، قیام کرنے کا کوئی مقصد نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دل صاف نہیں تو اس کی مغفرت نہیں ہو سکتی۔ بخل، بغض اور حسد اور کینے کو دور کیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خمس لیال لا يرد فیہن الدعاء، 5 ایسی راتیں ہیں جن راتوں کے اندر انسان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ لیلۃ الجمعہ، پہلا فرمایا جمعرات والی رات، جمعے والی رات، جمعرات والا دن۔ معزز سامعین یہ عظیم رات ہے، اس رات کے اندر بھی انسان کی مغفرت ہوتی ہے، دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ جمعرات والے دن بھی مردوں کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، اپنے وطن عزیز کے لیے دعائیں کیا کریں، خیر و برکت کی دعائیں کیا کریں، مغفرت کی دعائیں کیا کریں۔ جمعرات والے دن کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، کبھی رد نہیں جاتی۔ وَأَوَّلُ لَيْلَةٍ مِّن رَجَبَ، رجب کی پہلی جو رات ہو، رجب کا جو مہینہ ہے اس کی پہلی جو رات ہے، کون سے دن؟ رجب کی پہلی رات، یہ بھی بڑی عظیم رات ہے، اس کے اندر بھی انسان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ پھر فرمایا وَلَيْلَةٍ النِّصْفِ مِن شُعْبَانَ، شعبان کے 15 تاریخ کو یعنی شب برات والی جو رات ہو اس کے اندر بھی دعا کو رد نہیں ہوتی بلکہ قبول ہوتی ہے۔ وَلَيْلَةَ الْعِيدِ، اور 2 راتیں عیدین کی، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، یہ 2 راتیں بھی بڑی عظیم راتیں ہیں۔ 5 راتوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 راتوں میں انسان کی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں۔ پہلا فرمایا جمعرات والی رات، جس رات کو ہم کچھ نہیں سمجھتے اس رات کو مغفرت کی دعائیں کیا کریں۔ اپنے عزیز و اقارب جتنے بھی رخصت جدا ہو گئے ان کے حق میں دعائیں کیا کریں، دعائیں کبھی رد نہیں ہوں گی، قبول ہوں گی۔ پھر فرمایا کہ رجب کے مہینے کی پہلی رات وہ بھی بڑی عظیم رات ہے، اس مہینے میں اس رات کو بھی مغفرت کی دعا کیا کریں۔ پھر فرمایا 15ویں شعبان المعظم کی رات، شب برات والی رات جو ہے اس میں بھی دعا جو کی جاتی ہے وہ رد نہیں ہوتی، قبول ہوتی ہے۔ پھر فرمایا وَلَيْلَةَ الْعِيدِ، عید کی جو 2 راتیں، عید الفطر کی رات اور عید الاضحیٰ کی رات، ان کے اندر بھی دعا جو کی جاتی ہے وہ رد نہیں ہوتی۔ اس لیے معزز سامعین علماء کرام نے بیان فرمایا کہ کچھ ایسے عمل ہیں جو مسلمان اپنے گھروں میں کرتے ہیں لیکن ان کا کرنا بے سود ہے، جس طرح شب برات کی عظمت کو جان کر گھروں کو لیپ کر دینا یا نئے کپڑے بدلنا، اگربتی وغیرہ جلانا، یہ اس کا کوئی ثبوت کسی حدیث میں یا قرآن و مجید میں نہیں ملتا ہے۔ معزز سامعین زیادہ سے زیادہ فرمایا گیا کہ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، استغفار کریں اور نوافل پڑھیں۔ یہ کہیں بھی عمل نہیں بتایا گیا کہ گھروں کو لیپ کریں،
یا آتشبازی کریں یا کوئی عدمہ کا یا کچھ ایسا کچھ کریں جس سے لوگوں کے اندر خوف و راز پھیلے۔ معزز سامعین، یہ سارا کچھ دنیا کا بنایا ہوا ہے۔ یہ سارا کچھ کرنے سے یہ پرانے وقتوں کی بات ہے، جب شب برات یہ شب قدر ہوتی تھی، لوگ اس چیز کو یعنی وہ مسادہ یا کچھ ایسا کہتے تھے، وہ الفاظ ہوتے تھے کہ لوگ آگ جلاتے، بچوں کے ہاتھوں میں دے دیتے، خوشی مناتے۔ معزز سامعین، یہ سارا کچھ کرنا وہ مشرکین لوگوں کے ساتھ مشابہت ہے۔ آج میں ایک مرتبہ دیکھ رہا تھا ہمارے ادھر چھتر کلاس کیونکہ سامنے ہمارے گھروں کے ادھر، جب ان کی رات ہوتی ہے عید کی، وہ ساری رات گولہ بازی آتش بازی کرتے رہتے ہیں۔ میرے دل کے اندر خیال آ گیا، آج بھی کوئی خوشی کا دن ہو، عید کا کوئی دن ہو یا کوئی اور دن ہو، تو مسلمان اسی طرح جس طرح وہ یہود و نصارہ کرتے ہیں اسی طرح مسلمان بھی کرتے ہیں۔ مسلمانوں، یہ تمام کاموں سے رکو بچو، نہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، من تشبہ بقوم فإنہ منہم، جس شخص نے جس کسی قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کی، وہ شخص اسی قوم سے اٹھایا جائے گا۔ یہود و نصارہ کے ساتھ مشابہت اختیار کرنے والے بے شک مسلمان ہوں، ان کی وہ مسلمانی، وہ اسلامی جو دل کے اندر ان کا ایمان ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور تمام ان لوگوں کا، ان مسلمانوں کا عشر نشر جو ہوگا وہ یہود و نصارہ کے ساتھ ہوگا۔ اس لیے معزز سامعین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس رات کے اندر مغفرت کا بنو کلب قبیلے کے بکریوں کے اوپر جتنا بھی بال ہے، اس بنو کلب قبیلے کے بکریوں کے اوپر کے برابر انسانوں کی مغفرت کی جاتی ہے۔ لیکن کچھ لوگ ہیں جن کی مغفرت اس رات میں بھی نہیں ہوتی۔ فرمایا الا للمشرکین، ایک وہ شخص جو مشرک ہو اس کی مغفرت نہیں ہوتی۔ دوسرا فرمایا او مشاجرین، اور وہ والا شخص جو کینہ پرور ہو، جس کے دل کے اندر حسد ہو، بخل ہو، کینہ ہو، اس کی مغفرت نہیں ہوتی۔ تیسرا فرمایا اہل حق سے دور رہنے والا وہ شخص، اس کی مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ چوتھا فرمایا تکبر کے ساتھ اپنی تلوار کو ٹہنوں کے نیچے لٹکانے والا، اس کی مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ سن لو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی تلوار کو ٹہنوں سے اوپر رکھا کرو۔ جو شخص بھی تلوار کو ٹہنوں سے نیچے لٹکائے گا وہ گویا کہ متکبر بنے گا، اس کی مغفرت اس شب برات والے دن بھی نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح فرمایا رشتہ داری قطع تلخی کرنے والا، رشتہ توڑنے والا، یا اپنے برادری کے اندر کسی طرح کی کوئی پھوٹ ڈالنے والا، اس کی مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ معزز سامعین، اسی طرح وہ اس شخص کی بھی مغفرت نہیں ہوتی جو کسی کا قاتل ہو، جس نے جان بوجھ کر کسی کو قتل کر دیا، فرمایا اس کی مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ پھر فرمایا جبرن ٹیکس وصول کرنے والا وہ انسان جو جبرن ظلم کے ساتھ کسی کے اوپر ٹیکس ڈال دے، معاوضہ لے، اس کی مغفرت بھی اس رات میں نہیں ہوتی۔ جادوگر کی مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ اسی طرح فرمایا ہاتھوں کی لکیریں دیکھ دیکھ کر غیب کا علم دکھانے و بتانے والا۔ معزز سامعین، یہ پرانے وقتوں کی بات ہوا کرتی تھی، ہاتھوں کی لکیریں دیکھ کر بتا دیتے تھے کہ تم خوش نصیب ہو یا بدبخت ہو، یا ایسے ہو یا ایسے ہو۔ معزز سامعین، یہ نجومی لوگ ہو سکتے ہیں، نجومی لوگوں کی مغفرت نہیں ہوتی۔ فرمایا ایسا عمل کرنے والا بھی اس پر اللہ اور اللہ کے رسول کی لعنتیں ہیں۔ اسی طرح فرمایا کہ ستاروں کو دیکھ کر یا فال کو دیکھ کر غیب کا علم بتانے والا، فال وغیرہ، یہ کچھ قرآن پاک کے اس سائڈ پہ بھی وہ فال لکھے ہوئے ہوتے ہیں، باتیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں، وہ جنہوں نے بنائی ہے یا جو یقین رکھتا ہے، فرمایا کہ اس کی مغفرت نہیں ہوتی، وہ لعنتی انسان ہے۔ معزز سامعین، نجوموں، ستاروں کا علم دیکھ کر غیب کا علم بتانے والا، اس پر یقین رکھنے والا، اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ پھر فرمایا طبلہ یا باجا بجانے والا، اس کی مغفرت بھی نہیں ہوتی۔ طبلہ یا باجا بجانے والا یہ ایک شیطانی کام ہے، جو ایسا کام کرے گا تو اس کی مغفرت نہیں ہو سکتی ہے۔ معزز سامعین، میں نے دیکھا
रोज लोग गाड़ी में बैठे हुए होते हैं, गाने लगे हुए, उनका दिल अटकता ही नहीं है गाने के बगैर। गाना लगा हुआ होता है, मौत के उस सफर में जारी होते हैं। किसी को कोई इल्म नहीं कि वो कब उनकी रूह परवाज कर जाए, मौत के दाने में चले जाए, कब्र के दाने में चले जाए। गाने लगे हुए कहते हैं जी हमने ये मजाक या शुगल लगाया हुआ है। मौजूद इंसान के दिल के अंदर जो निफाक पैदा करता है वो गाना पैदा करता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गाने से बचो। कल क़यामत वाला दिन होगा कि एक कान से दूसरे कान के अंदर लोहे की सलाह है गर्म करके डाली जाएगी। पूछा जाएगा ये किस इंसान को सजा हो रही है। बताया जाएगा कि ये उस इंसान को सजा हो रही है जो दुनिया के अंदर गाना सुना करता था। आज तो तरह तरह के बेहुदा गाने, पहले जो गाने हुआ करते थे वो सब का मौज हुआ करते थे। आज के गाने से तौबा हजार लाख मर्तबा। सामीन बच्चों सभी को भी उन गानों से दूर करें, खुद भी बच्चे गानों से, और हमेशा दूसरों को तलकीन करें, गाने से बचें। जहां बुराई देखें उसको रोकने की कोशिश करें, जबान के साथ, हाथ के साथ, और इसी तरह कर जहां पास ना चले दिल से बुरा माने। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो ईमान इंतहाई कमजोर दर्जे का है। मौजूद सामीन आज हमने ये काम छोड़ दिया है, जहां बुराई हम देखते हैं हम नहीं कहते कि ये बुराई है, बस खामोशी करके हम भी उसमें मुलव्वस हो जाते हैं। लुइनल्लज़ीना कफ़रू मिन बनी इस्राइल 5वां पारा है। उधर मुसलमानों का जिक्र हो रहा है कि मुसलमानों के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अजाब भेज दिया था इस वजह से कि बनी इस्राइल की कौम थी, बुराई किया करते थे, मुसलमान पास से गुजर जाते। कोई मुसलमान उन लोगों को ये नहीं कहता कि तुम गलत कर रहे हो, ना गलत कहने की वजह से अल्लाह रब्बे कायनात ने उनके ऊपर अजाब डाल दिया, उनको नेस्तो नाबूद कर दिया। सख्त कार और सख्त गजब आ सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। गलती को गलती कहे, बुराई को बुराई कहे। इसलिए मौजूद सामीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयु सौमी अफजल बाद रमजान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अल्लाह के नबी रमजान के महीने के अलावा कौन सा ऐसा महीना है जिसमें रोजे रखे तो उनका अजर बहुत अजीम होगा। फरमाया शोबानुल मुअज्जम का महीना है। फिर फरमाया आयु सदकत अफजल, अफजल तरीन सदका कौन सा है। फरमाया सदका तो फी रमजान, रमजान के महीने का सदका। मौजूद सामीन ये सारा कुछ होते हुए आज दुनिया अफरा तफरी के आलम में है। महंगाई आम हो गई, खुद गर्जे नफरतें दिल के अंदर उभर आई हैं और मस्जिदें वीरान पड़ी हुई हैं। इसी तरह लिबास हमारे नौजवानों का वो अंग्रेज की तर्ज का बन चुका है। नौजवानों को देखा जाए तो चेहरे पर सुन्नत रसूल के साथ मजाक नजर आती है, डिजाइन बने हुए। मौजूद सामीन इसी तरह फरमाया कि ऐसा इंसान जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मजाक करेगा उसको फरमाया मन सब्बा, उस इंसान को कत्ल कर दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस इंसान को कत्ल कर दो। इतना सख्त हुक्म है। आज मुसलमान अपने दाढ़ियों के साथ मुख्तलिफ तरह के नकूश बनाकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सुन्नत को ज़बा करते हैं, मजाक करते हैं। मौजूद सामीन हमारा ईमान कमज़ोर है। अगर इस्लामी हुक्म हो तो ये इंसान उस वक़्त इस्लामी कानून लागू हो और उस इंसान को सामने चौक पर कत्ल करने का हुक्म है। मौजूद सामीन आज कोई गुस्ताखी करता है तो हमारा ईमान ऊपर आता है। उधर हमारे बच्चे दाढ़ियों के साथ नकूश बना रहे होते हैं। हम नहीं कहते कि तुम मजाक कर रहे हो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। इसी तरह मौजूद सामीन अपने बच्चों को नमाजी बनाए, नहीं तो हर एक इंसान से पूछ होगी। मस्जिदों को आबाद करें, दुनिया छोड़ जानी है, 4 दिन की दुनिया है। अब दुनिया मलून, दुनिया लानती है। फरमाया
دنیا کے پیچھے محبت کرنے والا وہ انسان بے وقوف ہے۔ معزز سامعین، آج دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی دیکھا جائے کثرت کے ساتھ جو ہے وہ دنیا کے ساتھ محبت جاری ہے۔ اسی طرح فرمایا کہ ذخیرہ اندوزی، لالچ، بخل، کینہ، حسد، گالم گلوچ، خود غرضی، منافقت اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگنا، جو سارا کچھ ہمارے اندر آ چکا ہے۔ طرح طرح کے حکمران ہمارے اوپر مسلط ہو گئے، مہنگائی عام ہو گئی، پاکستان کے اندر کوئی روزگار نہیں مل رہا ہے نوجوانوں کو۔ معزز سامعین، یہ کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ہمارے اعمال برے ہیں۔ ہمیں سچے دل کے ساتھ توبہ کر لینی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے سچے دل سے دعا کرنی چاہیے، اللہ میں سچے حکمران عطا فرما۔ حضرت عمر فاروق، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے سچے عادل حکمران خلیفہ ہمیں مقرر ہمیں نصیب فرما۔ اسی طرح خرافات کے اوپر چلنا، زکوٰۃ ادا نہ کرنا، زبان کا صحیح طریقے سے استعمال نہ کرنا، نیکی کا حکم نہ دینا، ناپ تول کے اندر کمی پیشی کرنا، یہ سارے کچھ گناہ ہمارے اندر موجود ہیں۔ یہ سارے گناہوں کی ہمیں سچے دل سے توبہ کر لینی چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، ایمان والو سچے دل سے توبہ کرو اور کامل ترین مسلمان بن جاؤ۔ اس لیے 4 دن کی زندگی ہے، پھر اندھیری رات ہے، اس سپریم کورٹ، اس عدالت کے اندر سے گزرنا بڑا مشکل ہوگا۔ قبر ہمیں ہر وقت یہ ندا دیتی رہتی ہے کہ میں اندھیریوں کی رات ہوں، انا بیت الدودہ، انا بیت الظلمہ، انا بیت الوحدہ، میں تنہائیوں کا گھر ہوں، میں ظلمت کا گھر ہوں، میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں۔ اس لیے معزز سامعین، قبر کے وہ ڈر اور خوف ہمارے اندر ہوگا تو ہم کبھی بھی غلط نہیں ہوں گے۔ اپنے ایمان ٹھیک کریں، اپنے اعمال ٹھیک کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو پکا سچا دیندار